अस्सलाम वालेकुम। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो मेरे चैनल से जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद फ़स्सल्लि लिरब्बिक वन्हर। तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है, हुजूर ने फरमाया, जिसमें ताकत हो और वो कुर्बानी न करे वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। ये हदीस सुनने इब्ने माजा हदीस नंबर 3123 है। हजरात, रमज़ान करीम में मैंने ज़कात के हवाले से एक 17 मिनट की ऑडियो रिलीज की थी, जिसे वीडियो की शक्ल दे के यूट्यूब वगैरह पे डाला गया और दुनिया भर के लोगों ने ज़कात के मसाइल को समझा और उसमें जो बातें न समझ में आई थी बजरिए फ़ोन या व्हाट्सएप मुझसे रब्ता किया और अच्छी तरीके से अपने इस दीनी मसले को समझा। अब बकरा ईद करीब है, ईद उल अज़हा करीब है। हमारे लाखों मुसलमान भाई ऐसे हैं जो कुर्बानी के हवाले से बेशुमार मसाइल नहीं समझ पाते हैं। बाज़ हज़रात करते नहीं है, बाज़ हज़रात उन पर वाजिब होती है करते नहीं है, बाज़ हज़रात जिन पर नहीं होती है वो बेचारे करते हैं। इस सिलसिले में मुख्तसर सी वजाहत मैं कर दूं कुर्बानी के हवाले से, और फिर ये कहूं कि जो भी बात आपको समझ में ना आए आप मुझे फ़ोन पर पूछ सकते हैं। मेरा नंबर है 9820 672 770। बाहर से लगाने वाले हजरात इंडिया का कोड +91 लगा लिया करें। कुर्बानी किस पर वाजिब है? तो वो माल जिसकी वजह से कुर्बानी वाजिब होती है वो कितना होना चाहिए? वो है 7.5 तोला सोना। लेकिन ये 7.5 तोला सोना जो किताबों में लिखा होता है ये पुराने जमाने का है। असल में पुराना जो तोला होता था, 1 तोला, वो 12 ग्राम 441 मिलीग्राम और 3 खुमूस का होता था। लेकिन अब क्या होता है, अब 10 ग्राम का 1 तोला होता है। तो अब ये जो 7.5 तोला किताबों में लिखा है इसका नया वजन क्या है? इसका नया वजन है 93 ग्राम 312 मिलीग्राम। ठीक है। और जो किताबों में 52.5 तोला चांदी लिखी आती है उसका आज का जो वजन है वो है 653 ग्राम 184 मिलीग्राम। जिसके पास इतना सोना या चांदी, इसके बराबर रकम या कोई ऐसा सामान हो जो इस मिकदार को पहुंच जाए तो उस पर कुर्बानी वाजिब है। अब यहां ये नहीं देखेंगे कि 93 ग्राम 312 मिलीग्राम सोना ही है, बल्कि अगर चांदी 653 ग्राम 184 मिलीग्राम की चांदी या उसके कीमत की कोई चीज हो तब भी कुर्बानी वाजिब होगी। और ये सिर्फ और सिर्फ 26,500 से 27,000 रुपए बनते हैं। अब सोचिए, जिसके पास 27,000 रुपए हों उस पर कुर्बानी वाजिब है, लेकिन उसके बावजूद लोग नहीं करते। जबकि अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिसमें ताकत हो और वो कुर्बानी न करे तो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। और यही कुर्बानी का जानवर है कि आपको वो बरोज़े महशर उस पर आप सवार होंगे और सवार होकर आप जन्नत में तशरीफ ले जाएंगे। तो बहरहाल अब होता यह है कि जब हम पूछते हैं भाई कुर्बानी की, हाँ की, पिछले साल अब्बा के नाम से की थी, इस साल अम्मा के नाम से की। अरे कुर्बानी तो आप पर वाजिब है और अब्बा अम्मा के नाम से कर रहे हो तो आप अपना वाजिब कब अदा करोगे? बसा औकात ऐसा होता है कि घर में सिर्फ औरत पर कुर्बानी वाजिब होती है, मर्द पर नहीं होती है। कुर्बानी सिर्फ मर्द के लिए तो नहीं ना, औरत के लिए भी है। बसा औकात औरत पे वाजिब होती है, मर्द पे नहीं। बहू पे होती है, दामाद पर, बहू पर होती है, उसके आदमी पर नहीं। बेटी पर होती है, माँ बाप पर नहीं। बेटे पर होती है, माँ बाप पर नहीं। तो जिस पर कुर्बानी वाजिब है पहले वो अपनी कुर्बानी करे और अपनी तरफ से फिर जिसकी चाहे कर सकता है, अम्मा की, अब्बा की, दादा, नाना या औलिया किराम या अंबिया किराम या हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नाम की। कुर्बानी वाजिब होने की चंद शर्तें हैं। नंबर 1, मुसलमान होना, गैर मुस्लिम पे कुर्बानी वाजिब नहीं। नंबर 2, मुकीम होना। अब कोई शख्स 92 किलोमीटर का सफर करके जा रहा हो, अगरचे वो चोरी करने, जिना करने, माज़अल्लाह लूटपाट करने जा रहा हो, तब भी वो शरई मुसाफिर कहलाएगा और मुसाफिर पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। मालिक निसाब होना। अब ये बात समझिए कि मालिक निसाब जब कहते हैं यानी उसके पास 93 ग्राम 312 मिलीग्राम सोना या उसकी कीमत
یا 653 گرام 184 ملی گرام چاندی یا اس کی قیمت یعنی 27,000 ہو، اتنا ہو تو وہ مالک نصاب ہے. لیکن یہاں مالک نصاب سے مراد وہ ہے جس پر صدقہ فطر واجب ہوتا ہے، جس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے وہ مالک نصاب نہیں ہے. زکوٰۃ کی جو شرائط ہے اس میں سال کا گزرنا، جبکہ قربانی میں ایسا نہیں ہے. قربانی 10ویں ذی الحجہ سے شروع ہو کر 12ویں کے غروب آفتاب تک ہوتی ہے. اس بیچ میں بھی اگر کوئی امیر بن گیا، کوئی کافر مسلمان بن گیا، کوئی نابالغ بالغ ہو گیا تو اس پر بھی قربانی واجب ہو جائیں گی. یہ بات اچھے سے یاد رکھیے، اس میں 1 سال گزرنا شرط نہیں ہے، اور اس میں مال کا نامی ہونا بھی شرط نہیں ہے. زکوٰۃ میں کیا ہوتا ہے؟ زکوٰۃ اصل میں صرف 3 قسم کے مال پر ہے: سونا چاندی پر، مال تجارت پر، چرائی کے جانور پر. اس کو کہتے ہیں مال نامی، یعنی اس میں نمو ہوتا ہے. روپے پیسے میں حقیقتاً بڑھوتری ہوتی ہے اور سونا چاندی میں حکماً بڑھوتری ہوتی ہے. تو ان مسائل کو اگر آپ کو ابھی نہیں سمجھ میں آ رہا، آپ فون لگائیے، 10 مرتبہ لگائیے، 20 مرتبہ لگائیے. جب تک آپ نہیں سمجھتے ہیں، اللہ کے بندے مجھ سے پوچھیے یا اپنے شہر کے کسی بھی مستند عالم دین سے جو مسئلے مسائل فقہی مسائل جانتا ہو، ان سے رجوع کیجیے. باہر شریعت کا 15واں حصہ پڑھیے آپ، جہاں پر قربانی کا پورا بیان تفصیل سے سرکار صدر الشریعہ نے بیان فرمایا ہے. تو قربانی کی شرط کیا ہے؟ مسلمان ہونا، مقیم ہونا، مالک نصاب ہونا، آزاد ہونا، غلام پر نہیں ہے، بالغ ہونا. اس میں مرد و عورت کی کوئی قید نہیں ہے. عورتوں پر بھی واجب ہوتی جس طرح مردوں پر ہوتی ہے. بالغ ہونے کے بارے میں اختلاف ہے. بعض علماء کے نزدیک نابالغ پر بھی قربانی ہے، لیکن صحیح روایت یہ ہے کہ نابالغ پر قربانی نہیں ہے. نہ اس پر ہے، نہ اس کی طرف سے اس کے باپ پر واجب ہے. یعنی اگر کوئی آدمی پیسے والا ہے تو اس پر یہ ضروری نہیں کہ وہ اپنے نابالغ بچوں کی بھی قربانی کرے. اب ہمارے بہت سے بھائی، اب دیکھیے 27,000 روپے پکڑ لیں ہونے پر، یا گھر میں کوئی ایسی چیز ہے جس کی قیمت 27,000 روپے بنتی ہے. مثلا بہت ساری بکس ہے، ناول ہے، بایولوجی کی ہے، فزکس کی ہے، میتھس کی ہے، کسی بھی علم کی، کسی بھی فن کی، کسی بھی کیٹیگری کی. اب وہ کتابیں اتنی ہے کہ وہ 27,000 روپے اس کے بنتے ہیں، تو اس پر بھی تو قربانی واجب ہوں گی. ہمارے بھائی لوگ نہیں کرتے ہیں، اور بعد میں ہوش آتا ہے. اچھا، بعد میں اگر ہوش آیا، 2-4 سال قربانی نہیں کی تو اب کیا کریں؟ تو اب جانور یا اس کی قیمت صدقہ کرنی پڑے گی، چونکہ قربانی میں قربانی کی قضا نہیں ہوتی ہے. کسی کی 10 سال کی قربانی باقی ہو تو وہ اب ایسا نہیں کر سکتا ہے کہ اس سال 10 جانور ذبح کر دے، اس میں قضا نہیں ہوتی. جانور یا اس کی قیمت صدقہ کرے، پورا جانور لائے صدقہ کرے، یا اس کی جو قیمت بنتی ہو وہ صدقہ کرے. اب اس میں بعض لوگ یہ ڈھونڈتے ہیں کہ بھائی حصے والی قربانی، جیسے بڑے جانور میں 7 حصے ہوتے ہیں تو 1,500-2,000 روپے کا ایک حصہ آتا ہے، تو کیوں نہ ہم حصے کے اعتبار سے 10 سال کی قربانی ادا کریں؟ تو نہیں، پورے جانور کی قیمت دینی پڑے گی. اب 7,500 سے 8,000 کا 1 سال کا بکرا آتا ہے. بکرا 1 سال سے نیچے کا ہو بھی نہیں سکتا ہے، ایک دن کم کا بھی نہیں ہو سکتا ہے. تو اب 10 سال کی قیمت جوڑے 8,000-9,000 روپے کے حساب سے، جیسے بھی مارکیٹ میں فربا جانور 1 سال کا ملتا ہو، اور ادا کرے. اللہ کے بندو، قربانی کے معاملے میں کوتاہی مت کرو. اور اس میں بڑے باریک، بڑے پیچیدہ مسائل ہیں. آپ مجھے واٹس ایپ کریں میرے نمبر پر، یا مجھے فون کریں، پوچھیں، مجھے میسج کریں. اور میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ممبئی شہر میں میرا اپنا مدرسہ دارالعلوم اہل سنت فیض الرسول، جس میں ماشاءاللہ 110 طلبہ ہے، جہاں حفظ، قرأت، ناظرہ، روایت حفظ، اور اسی طرح درس نظامی، مولویت، عالمیت، فضیلت اور شعبہ تخصص بھی قائم ہے. جہاں تقابل ادیان کا بھی ایک شعبہ ہے، مناظرے کا بھی ایک کورس ہے، بہت سارے کورسز جہاں بچوں کے قیام، طعام، علاج، اور سال میں 2 مرتبہ بچوں کو مدرسے کی جانب سے کپڑے دیے جاتے ہیں، جس میں بہت غریب، نادار، یتیم بھی بچے ہیں. کسی کے والد نہیں ہے، کسی کی والدہ نہیں ہے، ایسے بہت سارے بچے ہمارے مدرسے میں پڑھ رہے ہیں. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے مدرسے کی جانب سے ہر سال حصوں والی قربانی کا اہتمام ہوتا ہے. اس میں 2 آپشن ہوتے ہیں، ایک کہ جس کا گوشت آپ کو بامبے میں ملے گا، اس سال یہ 3500 روپے والی ہے، اور ایک وہ کہ ہم لوگ سستے جانور خرید کر دیہی علاقوں میں جیسے اڑیسہ، بہرائچ وغیرہ میں قربانی کرتے ہیں. تو
وہاں کے غریب مسلمانوں میں گوشت تقسیم کیا جاتا ہے. فی حصہ 2000 روپے ہیں. اس کا گوشت آپ کو نہیں ملے گا, آپ لے لیں. الحمدللہ ہمارے یہاں جانور میں ہرگز کسی بد مذہب بے دین وہابی دیوبندی کو شامل نہیں کیا جاتا, خالص سنی حضرات. اور ایک مسئلہ یہ بھی یاد رکھیں کہ قربانی کے جانور میں عقیقہ والا بھی حصہ لے سکتا ہے. لہٰذا آپ میرے نمبر پہ رابطہ کریں. آپ حصہ لینا چاہیں تو میرے نمبر پہ میسج کریں, اور جن حضرات کے نام کی قربانی کروانی ہے وہ ان کا نام بھیجیں. آپ کو فوراً رسید مل جائیں گی, اور باقاعدہ مدرسے کی رسید ملے گی, اور انشاءاللہ آپ کے نام کی قربانی ہو جائے گی. اور برائے مہربانی قربانی کے جتنے بھی مسائل ہیں جو اس وقت ذہن میں تھے, موٹے موٹے مسئلے میں نے بتا دیے, لیکن اس میں بڑی باریکیاں ہیں. خدا و رسول کے لیے آپ فون لگائیں, پوچھیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن و سنت فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.